अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। हमने सबक नंबर 3 का आगाज़ किया था जिसका अनवान है आदाब माशरत सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में। हमने इसकी पढ़ाई की थी और इसका बुक वर्क मुकम्मल कर लिया था। बुक वर्क में सिर्फ हमारा जो है वो सवाल जवाब, खुलासा, अल्फाज जुमले और आखिर में सवाल नंबर 12 है हथ, वो हमारा रह गया है, वो हमने आज करना है। ठीक है, तो इससे पहले मुझे ये बताएं कि अगर हमने अमली तौर पर किसी माशरे को एक अच्छा माशरा बनाना हो तो हम किस को मद्देनज़र रख कर जो है एक अच्छा माशरा तश्कील दे सकते हैं। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखते हुए उन्होंने जिस तरह इस्लामी माशरे की बुनियाद रखी थी उसको मद्देनज़र रख कर हम एक इस्लामी माशरा जो है वो तश्कील दे सकते हैं। चलें हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अच्छा, इसमें ये जो अल्फाज दिए गए हैं इनके हमने मायने देखे थे और इसी के हम जुमले जो है वो बनाएंगे। ठीक है, जैसे दस्तूर, तफसीर, रवाबित, मशल, तकद्दुस, कबीह और बहबूद। ठीक है, इन्हीं के हम जुमले जो है बना रहे हैं। जुमले लिखने के लिए हम सबसे पहले कॉपी को तैयार करेंगे। सबसे पहले तारीख़ लिखेंगे, जमात का काम, सबक नंबर, फिर हम अनवान जो है वो लिखेंगे। सवाल नंबर 1 है अल्फाज के जुमले बनाएं। ठीक है, तो पहला है दस्तूर। महवात मदीना को अमन आलम का पहला तहरीरी दस्तूर कहा जाता है। दूसरा है तफसीर। कुरान मजीद को तर्जुमा और तफसीर के साथ पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। तीसरा है रवाबित। माशरे के तमाम अफराद को आपस में अच्छे रवाबत रखने चाहिए। चौथा है मशल। फातिमा को मशल की रोशनी में पढ़ना मुश्किल लगता है। तकद्दुस। हर शहरी को कौमी परचम के तकद्दुस का ख्याल रखना चाहिए। कबीह। इस्लाम ने झूठ बोलने को कभी फेल करार दिया है। बहबूद। ईदी साहब ने लोगों की फलाह बहबूद के लिए तंजीम बनाई। इस तरह जो है ये आपके जुमले हुए। ठीक है, इसके अलावा भी आप जुमले लिख सकते हैं। इसके बाद आपके आ जाते हैं सवाल जवाब। तो सवाल हम देखें, सवालात के मुख्तसर जवाब दें। अदाब के मायने क्या हैं? माशरा किस तरह वजूद में आता है? जब कोई शख्स किसी से नाराज़ हो जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तर्ज अमल होता था? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में किस किस्म के माशरे की बुनियाद रखी और हमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से क्या सबक मिलता है? तो इसको करने के लिए हम कॉपी को तैयार करेंगे। तो देखें, ऊपर लिखेंगे जमात का काम, सबक नंबर 3 और तारीख़ जो है वो लिख लेंगे। अदाब माशरे में सीरत तैयबा की रोशनी में सवालात के जवाबात दें। तो सवाल नंबर 1 है अदाब के लफ्ज़ी मायने क्या हैं? तो इसका जवाब होगा अदाब अदब की जमा है, इसके मायने दस्तूर, कायदे या तौर तरीके वगैरह के हैं। सवाल नंबर 2 है माशरा किस तरह वजूद में आता है? तो जवाब इसका यूँ होगा माशरा मज़हब, कौम, रंगो नस्ल, छोटे बड़े और अमीर गरीब की तफरीक से बालातर होकर लोगों के मुश्तरका मफाद और बाहमी रवाबत से वजूद में आता है। सवाल नंबर 3 है जब कोई शख्स किसी से नाराज़ हो जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तर्ज अमल होता? तो इसका जवाब यूँ होगा कि जब कोई शख्स किसी से नाराज़ हो जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़रक़ीन के दरमियान सुलह करवा देते। सवाल नंबर 4 है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में किस किस्म के माशरे की बुनियाद रखी? तो इसका जवाब ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसावात और भाईचारे की बुनियाद पर मदीना मुनव्वरा में जिस मिसाली माशरे की बुनियाद रखी उसकी दूसरी मिसाल कहीं और नहीं मिलती। सवाल नंबर 5 है हमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से क्या सबक मिलता है? जवाब ये है कि हमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से ये सबक मिलता है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हदायत और रहनुमाई का वो आफ्ताब है जिसकी रोशनी तमाम जहानों को हमेशा मुनव्विर करती रहेगी। इस तरह ये जो सवाल जवाब हैं आपके मुकम्मल हुए। सवाल नंबर 4 है इस सबक का खुलासा अपने अल्फाज में तहरीर कीजिए। तो इसको भी हम कॉपी पे करेंगे। अच्छा जी, खुलासा करने के लिए हम कॉपी को तैयार कर लेंगे। जमात का काम, सबक नंबर 3 और अनवान लिखेंगे आदाब माशरा सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में। लेकिन खुलासा लिखने से पहले कुछ असूल होते हैं खुलासा लिखने के। तो खुलासे में ना सिर्फ अहम निकात जो है वो लिखे जाते हैं। ठीक है, खुलासे का आगाज़ करते हैं। अदाब माशरे से मुराद माशरे में रहने सहने और ज़िंदगी गुजारने के तरीके हैं।
اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے جس میں زندگی گزارنے کے تمام طریقوں سے آگاہ کیا گیا ہے۔ قرآن مجید زندگی کے تمام معاملات کے متعلق معلومات فراہم کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے عملی نمونہ ہے۔ معاشرے کے استحکام کے لیے ضروری ہے کہ ہر شخص معاشرے کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ اس متن میں سیرت طیبہ سے مثالیں لی جا سکتی ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ہوتے تو اپنے کام خود کرتے، کپڑوں میں پیوند لگا لیتے، بکریوں کا دودھ دھوتے اور جانوروں کے چارے کا انتظام کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانت داری اور سچائی کی وجہ سے دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ انصاف اور محبت کا سلوک کرتے، اپنی بیٹی فاطمہ کی آمد پر کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے۔ اسلام نے پرامن معاشرے کی بنیاد رکھی اور مدینہ منورہ میں بھائی چارے کا نظام قائم کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے میں انصاف کا لاجواب نظام قائم کیا جس میں امیر غریب کا فرق ختم کیا۔ اس لیے ہمیں اپنے معاشرے کی فلاح و بہبود کے لیے اسلام کے اصولوں پر عمل کرنا ہوگا۔ اس طرح آپ کا یہ جو خلاصہ مکمل ہوا، خلاصے میں ہم نے صرف اہم نکات لکھے ہیں، جو اہم باتیں تھیں مختصر لکھا ہے اور ایک ہی پیراگراف میں لکھا ہے۔ ٹھیک ہے، ان چیزوں کا آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ خطوط نویسی۔ خط ایک ایسی تحریر ہوتی ہے جس کے ذریعے سے ہم اپنے جذبات و احساسات، خیالات و حالات دوسرے تک پہنچاتے ہیں۔ خطوط نویسی ایک فن ہے اور اس کے لیے ضروری ہے کہ خط کی زبان سادہ اور آسان ہونی چاہیے۔ القاب و آداب کا مناسب خیال رکھتے ہوئے اپنا مدعا اس طرح بیان کرنا چاہیے کہ مراسلہ مکالمہ لگنے لگے، یعنی یوں محسوس ہو جیسے مکتوب نگار، خط لکھنے والا اور مکتوب علیہ جسے خط لکھا جائے آمنے سامنے بیٹھ کر محو گفتگو ہیں۔ خطوط کی اقسام دیکھیں۔ خطوط کی کئی اقسام ہیں، جیسے نجی خطوط، کاروباری خطوط، اخباری خطوط اور سرکاری خطوط وغیرہ۔ فی الحال ہمارا موضوع نجی خطوط ہے۔ نجی خطوط کیسے ہوتے ہیں جی؟ ایسے خطوط جو دوستوں، رشتہ داروں یا عزیزوں وغیرہ کو لکھے جاتے ہیں، نجی خطوط کہلاتے ہیں۔ جیسے کہ انہوں نے ایک مثال بھی دی ہوئی ہے کہ خط لکھنے کے لیے نمونہ، جیسے محلہ اسلام پورہ لاہور، اور اگر آپ اسکول میں لکھ رہے ہیں، کلاس روم میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ یہاں پہ لکھیں گے امتحانی مرکز، ٹھیک ہے۔ تاریخ لکھتے ہیں، پیارے ماموں جان السلام علیکم، میری سالگرہ پر آپ نے جو گھڑی تحفے میں بھیجی ہے وہ مجھے موصول ہو گئی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اس محبت بھرے تحفے کا شکریہ کیسے ادا کروں۔ میں بہت خوش ہوں کہ آپ نے ہمیشہ کی طرح میری سالگرہ کے دن کو یاد رکھا اور مجھے خوبصورت تحفے سے نوازا۔ اکثر آپ کو یاد کرتا ہوں اور امی جان سے آپ کے بارے میں باتیں کرتا رہتا ہوں۔ یہ گھڑی بہت خوبصورت اور شاندار ہے، میں یہ تحفہ ہمیشہ سنبھال کر رکھوں گا۔ مجھے امید ہے کہ یہ گھڑی مجھے پابندی وقت کا عادی بنا دے گی، خاص طور پر نماز کے اوقات میں پابندی کرنے اور امتحانات میں یہ میرے لیے بہت مددگار ثابت ہوگی۔ آپ کا بے حد شکریہ، یہ محبت بھرا تحفہ مجھے ہمیشہ آپ کی یاد دلاتا رہے گا۔ ہم سب خیریت سے ہیں اور آپ سب کی خیریت کے لیے دعا گو ہیں۔ والسلام، آپ کا بھانجا محمد ولید۔ ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں، اگر آپ میرے پڑھنے کے انداز سے بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ میں اس طرح بات کر رہی ہوں جس طرح میں اس طرح ہاتھ پڑھ رہی ہوں جس طرح میں کسی سے بات کر رہی ہوں۔ اسی طرح ہاتھ جو ہے آسان لفظوں میں، تاکہ مشکل نہ ہو، ہم عام بول چال جو استعمال کرتے ہیں اسی طرح ہم جو ہے وہ خط میں بھی لکھیں۔ اب یہاں پر دیکھیں، سوال نمبر جو 12 ہے، دوست کے نام خط لکھیں جس میں اسے چھٹیاں اپنے ساتھ گزارنے کا کہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہم کاپی پہ کر لیں گے۔
تو اب دیکھتے ہیں. اس کے لیے ہم تاریخ لکھیں گے، جماعت کا کام لکھیں گے، اردو بے لکھیں گے، دوست کے نام، خط، چھٹیاں گزارنے کے لیے. تو ہم نے کلاس میں لکھوانا ہے، اس لیے ہم لکھیں گے امتحانی مرکز، آگے سکتہ 3 اپریل سکتہ 2023 عیسوی. پیاری دوست، حرف ندائیہ، اور پھر السلام علیکم کے بعد خطمہ لگائیں گے. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. خط. امید کرتی ہوں کہ تم خیریت سے ہوگی. میرے خط لکھنے کا مقصد تمہیں یاد کروانا تھا کہ موسم گرما کی تعطیلات ہونے والی ہیں، اس لیے میں نے منصوبہ بنایا ہے کہ تم جون کا مہینہ میرے ساتھ گاؤں میں گزارو. یہاں خالص غذاؤں اور صاف ستھری آب و ہوا کے باعث تمہاری صحت اچھی ہو جائے گی. ہم روزانہ صبح کی سیر کریں گے اور مل کر چھٹیوں کا کام کریں گے. امید ہے تمہیں میرا منصوبہ اچھا لگے گا. اپنے ارادوں سے جلد آگاہ کرو. گھر میں سب کو میرا سلام کہنا. والسلام، آپ کی دوست علی بیجی. ٹھیک ہے، اس طرح جو ہے وہ آپ خط لکھ سکتے ہیں. اس طرح آپ کا سبق بھی جو ہے وہ مکمل ہوا. مجھے امید ہے آپ کا سبق بھی اچھے طریقے سے آپ کو یاد ہو گیا ہوگا یا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے دیں اجازت. اپنا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.